اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم۔ میرے عزیز ساتھیوں، واجب الاحترام دوستوں، بزرگوں، السلام علیکم۔ ہم آپ کی خدمت میں ہچکی کے بارے میں ایک ٹوٹکا پیش کر رہے ہیں جو بہت مؤثر ثابت ہو چکا ہے اور بہت سارے مریضوں کو استعمال کرنے پہ 100% اس کے رزلٹ ملے ہیں، اور یہ ایک بزرگوں سے ہمارے بزرگ بھی اس کو استعمال کرتے آئے ہیں۔ تو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، لیکن ہچکی بے شک ایک بظاہر معمولی سی بیماری ہے، لیکن جس مریض کو ہچکی لگی ہوتی ہے، جو ہچکی کے مرض میں مبتلا ہوتا ہے، اس سے پوچھیں کہ اس پہ کیا گزر رہی ہوتی ہے۔ اس کا پوری باڈی اور خاص کر اندر کی جتنے پارٹس ہیں اس کو ہلا کے رکھ دیتی ہے، اس کا بولنا دشوار ہو جاتا ہے، وہ بات بھی نہیں پوری طرح کر سکتا۔ تو اس کے لیے آپ لوگوں کی خدمت میں پیش کرتا ہوں ناریل کا چھلکا۔ یہ عام لوگ ناریل بیچنے والے پھینک دیتے ہیں، پنسار سٹور سے آسانی سے مل سکتا ہے، تو اس چھلکے کو حاصل کریں، خواہ پنسار سٹور سے کریں، اس کو لے کر جلا لینا ہے، جلا کر اس کی راکھ کر لینی ہے، اور اس راکھ کی 1 چمچ 1 گلاس پانی میں حل کر کے کچھ دیر کے لیے رکھ دیں۔ جب راکھ نیچے تہ نشیں ہو جائے، بیٹھ جائے، تو اوپر سے پانی کو مقطر کر لینا ہے۔ اس مقطر شدہ پانی کو مریض کو استعمال کروانا ہے۔ اس کے رزلٹ 100% آپ لوگوں کو مل سکتے ہیں، اور جنہوں نے استعمال کیا ہے وہ یقیناً اس سے 100% مستفید ہوئے ہیں۔ تو ابھی تک اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ ساتھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ساتھ بیل آئیکن کو کلک کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ دوستوں تک پہنچتی رہے۔ اور کسی قسم کا کوئی ادویات کے بارے میں، نسخہ جات کے بارے میں سوال جواب کرنا چاہتے ہیں تو نیچے کمنٹ سیکشن میں کر سکتے ہیں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔